قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق اللہ العظیم. میرے محترم بھائیوں, بزرگوں, دوستوں, یہ اصلاحی نشست ہے جس کا سلسلہ یہاں عرصے سے جاری ہے, اور آپ ایک اللہ کے مخلص بندے سے مفید باتیں سنتے رہتے ہیں جن سے زندگیوں میں تبدیلی پیدا ہوتی ہے اور دل کی اصلاح کا عمل, تزکیے کا عمل ہوتا ہے. اور یہ تزکیے کا کام حقیقت میں انبیاء علیہم السلام کا کام ہے. اللہ تبارک و تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا جو مقصد قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا ہے, اس میں ارشاد ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. اللہ ہے جس نے امیین میں ایک نبی بھیجا انہی میں سے جو ان کو اللہ کی آیتیں پڑھ پڑھ کر سناتا ہے اور ان کا تزکیہ کرتا ہے اور ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے. میں اکثر کہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی نے علم پر, تعلیم پر تزکیہ کو مقدم فرمایا ہے. اور یہ بھی عجیب بات ہے کہ سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب دعا فرمائی تھی تو اس دعا میں انہوں نے جو ترتیب اپنے طور پر رکھی تھی, سب سے پہلے اس میں تلاوت کا تذکرہ تھا, اس کے بعد تعلیم کتاب و حکمت کا تذکرہ تھا, پھر تزکیہ کا تذکرہ تھا. ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتی ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم. لیکن اللہ نے دعا جب قبول فرمائی تو اللہ نے اس ترتیب کو واضح فرما دیا کہ پہلا مرحلہ تو تلاوت کا ہے. بچہ الف با تا سا پڑھتا ہے, نورانی قاعدہ پڑھتا ہے, قرآن مجید کی تصحیح کرتا ہے, یہ بھی انبیاء والا کام. یتلو علیہم آیاتہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی آیتیں پڑھ پڑھ کر سناتے ہیں. بچوں کو سکھانا, بڑوں کو سکھانا, یہ انبیاء علیہم السلام کا کام ہے, بڑا مبارک کام ہے. پھر دوسرے مرحلے پر اللہ تبارک و تعالی نے جس چیز کا ذکر فرمایا وہ یزکیہم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا تزکیہ فرماتے, گویا کہ واضح فرما دیا کہ تزکیہ تعلیم پر مقدم ہے. آج کا فساد دنیا میں جو اس وقت نظر آ رہا ہے اس کا سب سے بڑا سبب یہی ہے کہ تعلیم ہے لیکن تزکیہ نہیں. ظاہر اس کا نتیجہ یہ ہے کہ گویا کہ ایسے شخص کو ہتھیار دیا جا رہا ہے جو ہتھیار چلانا نہیں جانتا. ہتھیار کس طرح چلایا جائے؟ علم تو آ گیا لیکن علم کا استعمال کس طرح کرنا ہے؟ جب ہمیں یہ سلیقہ نہیں آیا تو علم بجائے مفید بننے کے کبھی کبھی مضر بن جاتا ہے, مصیبت بن جاتا ہے. علم سے تکبر پیدا ہوتا ہے, علم سے کبھی کبھی نفاق پیدا ہوتا ہے, علم سے کبھی کبھی آپس کے اندر انتشار پیدا ہوتا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ علم تو ہے لیکن اخلاص نہیں, اخلاق نہیں. اور یہ اخلاص اور اخلاق تزکیے سے حاصل ہوتا ہے. تو یہ مجلس بڑی مبارک ہے کہ اس میں جس چیز کی طرف توجہ دلائی جاتی ہے وہ ہمارے تمام کاموں کی بنیاد ہے. اگر یہ چیز حاصل ہے تو سب کچھ حاصل ہے, اور اگر یہ چیز حاصل نہیں تو اس کا کیا نتیجہ ہوگا,
بڑے بڑے کام کر لیجیے آپ، لیکن اس میں انتشار پیدا ہوگا، آپس میں جھگڑے پیدا ہوں گے. ہمارے حضرت مولانا حضرت شاہ عبد القادر صاحب رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ، ہمارے حضرت معنی میاں صاحب کے شیخ، عجیب غریب بات فرماتے تھے. میں تو اکثر اس کو عرض کرتا ہوں اور میں نے تو کئی جگہ اس کا کتبہ بنا کر لگایا ہے. حضرت فرماتے تھے کہ اس وقت دنیا میں جو کچھ بھی انتشار بگاڑ نظر آ رہا ہے، اس کا سبب صرف یہ ہے کہ دو چیزیں نہیں اس کا سبب صرف یہ ہے کہ دو چیزیں نہیں، نمبر ایک اخلاص نہیں، نمبر دو اخلاق نہیں. اخلاص نہیں، اخلاق نہیں. اس کا نتیجہ کیا ہے کہ دنیا میں ہر جگہ انتشار، لڑائیاں، جھگڑے. اور پھر حضرت فرماتے تھے کہ اخلاص اور اخلاق کو پیدا کرنے کا راستہ محبت الہی. جب اللہ کی محبت ہوگی تو آدمی اللہ کے لیے کام کرے گا، اس کے دل کے اندر پھر نرمی پیدا ہوگی. اور اللہ کی محبت کو پیدا کرنے کا راستہ یہ ہے کہ اللہ کا ذکر کیا جائے اور اللہ والوں کی صحبت اختیار کی جائے، یہ راستہ ہے. گویا کہ پوری ترتیب حضرت بیان فرماتے ہیں. تو یہ بنیادی عمل ہے. ہماری اگر تربیت خدا نخواستہ نہیں ہوگی تو یہ مدارس اور یہ کام دین کا، دعوت کا، تبلیغ کا، قیام انسانیت کا، جو بھی ہو، یہ سارے کے سارے کام سب ہو سکتا ہے صرف چوب خوش کی طرح نظر آئے اور پھر اس میں کوئی جان باقی نہ رہے، اور اس کے نتیجے میں پھر نہ جانے کیا کیا صورتحال کا ہم کو سامنا کرنا پڑے. تو یہ تو بنیاد ہے. اگر یہ بنیاد ہے تو سب کچھ ٹھیک ہے، اور اگر یہ بنیاد نہیں ہے تو پھر آگے جو بھی ہو رہا ہے سب میں کجی اور ٹیڑھا پن ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر بنیاد صحیح ہے تو اوپر دیوار بھی صحیح چلے گی، سیدھی چلے گی، اور اگر بنیاد میں ٹیڑھا پن ہے تو اوپر دیوار ٹیڑھی ہوتی چلی جائے گی. تو یہ تو بنیاد ہے. میں اس وقت خاص طور سے ایک مزید جو بات کہنا چاہتا ہوں آپ حضرات کے سامنے، جس کی تو کچھ تفصیل ہمارے عزیز مولوی جنید صاحب نے بیان کی ہوگی، اس وقت کے جو حالات ہیں اس ملک کے اور دنیا کے، اس میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہمارے سامنے یہ کھڑا ہو گیا ہے کہ مسلمانوں کی انتہائی غلط تصویر غیروں کے سامنے جا رہی ہے. میں اس یوں کہتا ہوں کہ انتہائی حسین چہرہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم لوگوں کو دیا تھا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے، اس حسین چہرے کو ہم نے اپنی بدعمالیوں سے داغدار بنا دیا، اپنی کردار کی خرابی سے ہم اس کو داغدار بنا دیا. اب دنیا ہمارا وہ چہرہ دیکھ رہی ہے اور وہ اسلام کا چہرہ اس کو سمجھتی ہے، اس کو اسلام کا چہرہ سمجھتی ہے. اور اگر ایک قدم آگے بڑھ کر میں یاد کروں تو کہتے ہوئے مجھے شرم بھی آتی ہے اور عجیب سا لگتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی انداز سے دیکھتے ہیں. ہمارا جو کچھ اندر کا لاوا ہے، ہماری بدعمالیاں ہیں، کردار کی خرابیاں ہیں، اسلام سے جن کا کوئی جوڑ نہیں ہے، وہ ساری کی ساری چیزیں اسلام کی طرف منسوب ہوتی ہیں ہمارے طرز عمل سے. اور اس میں ٹھیک ہے، میڈیا کا جو رول ہے اور جو لوگ کچھ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، وہ تو کریں گے، ہمارے دشمن ہیں، کوئی ہمارے دوست نہیں ہیں. لیکن وہ دشمنی پیدا کیوں ہوئی ہے اور یہ صورتحال کیوں بنی ہے؟ سچی بات یہ ہے کہ اس میں ہمارا بہت حصہ ہے، ہمارے طرز عمل کو اس میں بہت دخل حاصل ہے. تو آج ان حالات میں اس کی بڑی ضرورت ہے کہ ان غلط فہمیوں کا ازالہ کیا جائے، ان کو دور کیا جائے. اور میں بھی عرض کر رہا تھا کہ اس میں پہلا مرحلہ تو یہ ہے کہ خود ہمارا طرز عمل بدلے، ہماری زندگی بدلے. لیکن اس میں وہی بات ہے کہ اخلاص ہوگا، اخلاق پیدا ہوں گے، ہمارا راستہ صحیح ہو جائے. پیام انسانیت کی بنیاد ہے یہ دونوں باتیں، پیام انسانیت کی بنیاد میں داخل ہیں اخلاص اور اخلاق. ہمارے اندر اخلاص پیدا ہوگا تو پھر ہمیں اپنے نام کا شوق نہیں ہوگا، اپنے ادارے کا شوق نہیں ہوگا، اپنی جماعت کا شوق نہیں ہوگا، ہمارا مقصد دوسرا ہوگا، ہم سے اللہ راضی ہو. حضرت ماں یوسف صاحب کانلوی رحمۃ اللہ علیہ، بڑی حکیمانہ ان کی ایک بات تھی، میں ایسا نقل کرتا ہوں کہ ایک مطلب پرانوں کے جوڑ میں حضرت نے بات پوچھی کہ بتاؤ جب تم گشت کرنے کے لیے جاتے ہو تو تمہاری نیت کیا ہوتی ہے، اور تم اس کو کس سے جوڑنا چاہتے ہو؟ تو کسی نے اس میں کہا کہ حضرت ہم چاہتے ہیں کہ تبلیغی جماعت سے جڑ جائے، اس کے اندر دین آ جائے. حضرت نے برجستہ فرمایا کہ اگر خدا نخواستہ تمہارے اندر یہ نیت ہے تو تمہارے اندر یاد رکھو اخلاص نہیں ہے.
تمہیں تو یہ سمجھ کر سوچ کر جانا چاہیے کہ ہم اس کو اللہ سے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑنا چاہتے ہیں، یہ اخلاص ہے. اگر تم اس کو تبلیغی جماعت سے جوڑنا چاہتے ہو تو یہ کہاں کا اخلاص ہوا؟ یہ جماعتیں مقصود نہیں، یہ ادارے مقصود نہیں. میں نے تو کھل کر کہا کہ نہ دیوبند مقصود ہے، نہ ندوہ مقصود ہے، نہ تبلیغی جماعت مقصود ہے، نہ یہ سارے کام مقصود ہیں، یہ ذریعہ ہیں. مقصد تو اللہ کی رضا ہے، مقصد صرف دین ہے، مقصد صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت ہے. جب یہ بات ہمارے ذہن و دماغ میں تازہ ہوگی تو ہمارے کاموں کا رخ صحیح ہو جائے گا انشاءاللہ. یہ پیام انسانیت کی سب سے پہلی بنیاد ہے کہ ہمیں اپنے اندر اخلاص پیدا کرنا اور اپنے اندر اخلاق پیدا کرنا، یہ بڑی اہم بات ہے. ہمارے اندر اخلاص تو آ گیا لیکن مزاج ہمارا صحیح نہیں، ہمیں اپنے اوپر قابو نہیں، ذرا سی بات ہمیں ناگوار ہو جاتی، تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ ہم کوئی صحیح تصویر نہیں پیش کر سکتے. اس لیے یہ مرحلہ بھی ہماری زندگی کا ہے، اس کو بھی ہمیں درست کرنا ہے، اپنے اخلاق کو بہتر بنانا. پیام انسانیت سے اگر انفرادی طور پر یہ محنت ہم نہیں کر سکتے تو ہم آگے کیا سبق دیں گے؟ خود ہمیں ضبط تو نہیں ہے، ہمارا پڑوسی ہمارے مزاج کے خلاف کوئی بات کہتا ہے تو ہم مقدمہ دائر کر دیتے ہیں، ہمارا بھائی اگر کوئی ایسی بات کہہ دیتا ہے کہ ہم بری لگ جاتی ہے تو ہم یہ دیکھتے ہی نہیں کہ ہمارا بڑا بھائی ہے یا ہمارا چھوٹا بھائی ہے، ہم اس پہ شفقت کرنی چاہیے، سب بھول جاتے ہیں اور سب کچھ کرنے کے لیے آمادہ ہو جاتے ہیں. اپنے گھر میں جاتے ہیں اور کھانے میں نمک تیز ہو جائے تو بیوی بھی پلیٹ ہی پھینک کے مار دیں. ایسی صورتحال بعض مرتبہ دینداروں میں ہوتی ہے. نمازوں کی پابندی، ماشاءاللہ تہجد کی بھی پابندی، لیکن دماغ میں خشکی، اللہ کو ہی پسند نہیں، اللہ کو ہی پسند. اخلاص دل کے اندر ہونا ہے، اخلاق کا مظاہرہ ہمارے اعمال سے ہونا ہے. کوئی طرز عمل ہمارا ایسا نہ ہو کہ جس سے کسی کو تکلیف پہنچے. اور یہ تصوف کس کی بنیاد میں، تصوف کی بنیاد میں یہ بات شامل ہے. سب سے بڑا جرم تصوف میں کیا ہے؟ کسی کو تکلیف پہنچا رہا. آدمی کسی کو تکلیف پہنچاتا ہے تو اللہ کے یہاں بڑے گناہ کی بات. دل توڑنا کسی کا اللہ کے یہاں بہت بڑا گناہ ہے، سب سے بڑا گناہ ہے. تو اخلاق اگر بہتر ہوں گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ والے جو ہوتے ہیں ان کے اندر ہی بلندی ہوتی ہے، لوگوں سے جڑتے ہیں. اخلاق ہوں گے تو لوگ جڑیں گے. پیام انسانیت میں یہ بڑی اہم بات ہے. انفرادی طور پر جب ہمارے اندر اخلاق بہتر ہوں گے تو ہمارا گھر جنت کا نمونہ بنے گا، اس کی پھر جو خوشبو ہے تو خوشبو پڑوس میں بھی جائے گی. ایک ہندو بھی اگر ہمارے بغل میں رہتا ہے تو اس کے اندر ایک اچھا تأثر پیدا ہوگا. 20 سال ہو گئے، گھر سے کبھی چیخنے کی آواز نہیں آئی، کبھی لڑنے کی آواز نہیں آئی. یہاں لگتا نہیں جانے کیا بات ہے، کبھی کوئی مقدمے کی شکل بنے، کہیں عدالت میں جا کر دروازہ لوگ کھٹکھٹائیں، کچہری میں جا کے ٹوٹیں. الحمدللہ ایسا ہوا ہے، ایسے نمونے پہلے بھی تھے. سب سے بہتر تو حضرات صحابہ رضی اللہ عنہم کا نمونہ، اس سے بہتر کیا نمونہ ہوگا؟ اور پھر ایسے اللہ کے اولیاء پیدا ہوئے، انہوں نمونے چھوڑے. یہ نمونہ ہماری زندگی سے چلے گا، ہمارے گھروں سے چلے گا، تو انشاءاللہ وہ چیز دوسرے گھروں تک پہنچے گی. ایک ہندو کا بغل میں گھر ہے، وہ اس کو سمجھے گا، اس کو محسوس کرے گا، اور اس کے اندر ایک اس کا اثر پیدا ہوگا، تأثر پیدا ہوگا کہ مسلمان ہی ہے، یہ مسلمان ہے. آج بالکل اس کے برعکس سا ہوتا ہے، اور اکثر دینداروں میں یہ بات ہوتی ہے. اللہ معاف کرے، بعض ایسے واقعات سامنے آئے، ایک مولوی اپنی بیوی کو مار رہا ہے، ایسا مار رہا ہے کہ دوسرے گھر میں آوازیں جا رہی ہیں، ہنگامہ ہو رہا ہے، مارتا ہوا گھسیٹ کے باہر لا رہا ہے. یہ خدا نخواستہ اگر یہ طرز عمل ہوگا تو ہم غیروں کے سامنے کیا نمونہ رکھ سکتے ہیں؟ تو پہلا مرحلہ یہ ہے کہ ہم اپنے اندر انسانیت پیدا کریں. انسانیت کیا ہے؟ یہ اخلاق کی بلندی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت کا عکس ہے یہ. ضبط کی طاقت پیدا کرنی. حدیث میں آتا ہے، ما اعطی احد عطاء خیر واوسع من الصبر، کسی کو بھی صبر سے زیادہ بہتر اور صبر سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں ملی. صبر کیا ہے؟ قوت برداشت. کیسے ہی مزاج کے خلاف لیکن آدمی برداشت کرے. اللہ والوں کے واقعات عجیب و غریب ہیں. بعضوں کے واقعات، حضرت شاہ عبد الرحیم صاحب رائے پوری کے واقعات ہیں، حضرت مرزا مظہر جانے جانا رحمۃ اللہ علیہ کے واقعات. ان حضرات کی جو بیویاں تھیں وہ اللہ نے بس ان کو ان کے گھروں میں بھیج دیا تھا ان کے امتحان کے لیے. حضرت کی فرماتے ہوئے تھے، اللہ نے ہمارے علاج کے لیے ان کو بھیجا، میں برداشت کرتا ہوں،
میں برداشت کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ میرے درجے بڑھاتے ہیں، میرے گناہوں کو معاف کرتے ہیں۔ بہت سے واقعات ہیں۔ ایک مرتبہ اچھا عبدالرحیم صاحب کے مہمان آئے، حضرت نے کہا جاؤ گھر سے کچھ لے آؤ۔ خادم گیا، بیوی نے سخت بات کہہ دی، کیا بہت خزانہ گھر میں بھر دیا ہے جو منگایا۔ حضرت کو یاد آیا کہ ایک گھی کا کوئی مٹکا تھا، گھڑا، وہ چھوٹا سا کچھ برتن تھا، کہا وہ تو تھا، وہ لے آؤ، کچھ منگا لیں گے، روٹی کام ہو جائے۔ وہ آدمی گیا، کبھی وہ گھر میں وہ گھی آیا، کچھ سخت بات کہی، وہ اتفاق سے گھی کی جو وہ تھی مٹی کا برتن، وہ نیچے گرا اور ٹوٹ گیا، اور سخت بات کہی۔ تو ان حضرات کے یہاں یہ سب کچھ تھا، لیکن قوت برداشت تھی، سب کچھ برداشت کرتے تھے۔ یہ اخلاق کی بلندی گھروں میں، اور یہ اخلاق بلندی اپنے پڑوسیوں کے ساتھ، اپنوں کے ساتھ اور غیروں کے ساتھ، جب یہ ہمارا طرز عمل ہوگا تو اسلام کی بہتر سے بہتر تصویر غیروں کے سامنے جا سکتی ہے۔ ہم لڑنے مرنے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ ایک چھوٹا سا واقعہ میں سناؤں، مسلمانوں کا مزاج کیا ہوتا ہے۔ ہمارے لکھنؤ میں قصہ ہوا، ایک کالونی تعمیر ہوئی، ایک مسجد بنائی گئی وہاں، اچھی بہت شاندار مسجد بنائی لوگوں نے، اچھے انداز سے بنائی، قانونی پوری شکلیں اختیار۔ رمضان کا، ہمارے یہاں بہت گرمی ہوتی ہے رمضان، تو لوگوں نے سوچا اے سی لگائیں، اے سی بڑی مسجد تھی، تو یہ طے ہوا کہ ایک ٹرانسفارمر ہونا چاہیے اس کے لیے الگ سے۔ اتفاق سے صاحب تھے، ان کے اثرات تھے، بڑے آفیسر تھے، وہ آرڈر کر دیا، ٹرانسفارمر آ گیا، ابھی کہاں رکھا جائے؟ تو سامنے ایک پارک تھا، ان کا بھائی پارک کے کونے میں رکھ دو۔ جب پارک کے کونے میں وہ رکھا جانے لگا تو جو ہندو وہاں رہتے تھے وہ آ کر ہتھے سے اکھڑ گئے، یہ کیسے لگ رہا ہے، یہاں مسجد کے لیے کیوں لگ رہا ہے، یہاں ہمارے بچے کھیلتے ہیں، کوئی کرنٹ کسی کو لگ جائے، کوئی حادثہ ہو جائے۔ اب ہندوؤں نے جب یہ کہا، مسلمانوں نے تیاری شروع کر دی کہ یہاں لگ کے رہے گا، کیوں نہیں لگے گا، مسجد کا مسئلہ۔ وہ صاحب جو تھے وہ سمجھدار تھے، کچھ پیام انسانیت سے بھی الحمد للہ ان کا تعلق تھا، انہوں نے فوراً فون کیا کہ مسلمانوں سب کو کہہ دو کوئی گھر کرے نہیں، میں آتا ہوں۔ کہہ رہے میں گیا اور میں نے دیکھا لوگ جمع ہیں، کہ کیا بات، کیسے ٹرانسفارمر لگ رہا ہے یہاں؟ کہا ہاں ہاں یہ غلط ہوا، یہاں نہیں لگنا چاہیے، بالکل ٹھیک ہے، نہیں ہم ابھی منع کر دیتے ہیں، اور بڑے آفیسر تھے، ابھی منع کر دیتے ہیں، یہاں نہیں لگتے۔ وہ تو مسجد تعمیر ہوئی تھی اور رمضان آ رہا ہے، گرمی کا رمضان ہے، تو یہ خیال ہوا کہ بھائی ٹرانسفارمر لگ جائے گا، اے سی لگ جائے گا، تو یہ آسانی ہو جائے۔ اچھا اچھا مسجد کے ہی لگوا رہے تھے، کوئی بات نہیں، کوئی حرج نہیں ہے کہ مسجد کے ہی رمضان آ رہا ہے لگ، نہیں نہیں آپ لوگوں کو تکلیف ہوگی، بچے کھیلتے ہیں، واقعی کوئی حادثہ ہو، نہیں نہیں آپ یہیں لگوا لیں، کوئی ایسی حرج نہیں۔ اب الٹا ہو گیا، یہ کہنے کہ نہیں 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 لگے گا، وہ کہتے ہیں نہیں ضرور لگوائی۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ان ہندوؤں نے زبردستی کہا نہیں یہیں لگے گا، اور مسجد کے ہی لگ رہا ہے، کیا بات ہے، اور ایک گھیرا لگا دیجیے آپ تاکہ کوئی اس میں حادثہ نہ ہو، معاملہ حل ہو گیا۔ اب اگر خدا نخواستہ یہ مسلمان کہتے ہیں ناک میں مکھی کہتے بیٹھے گی، ہم تو وہی چاہیں جو چاہیں گے وہ ہم کر کے دم لیں گے، اس کا نتیجہ کیا نکلتا؟ بھائیو برداشت کی قوت جو ہے بہت بڑی چیز ہے، تھوڑا سا آدمی پیچھے ہو جاتا ہے، اس کا نتیجہ بہت اس کا اچھا سامنے ملتا ہے۔ تو اخلاص اور اخلاق قیام انسانیت کی اس میں بہت بنیادوں میں شامل ہے، اس لیے میں نے اس کی طرف توجہ دلائی، چونکہ مجلس اصلاحی مجلس ہے، اس لیے اس کی طرف ہمیں بہت زیادہ توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت کا ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ ہماری جماعتوں میں، ہمارے اداروں میں یہ چیز آہستہ آہستہ نکل رہی ہے۔ حضرت یوسف اسی فرماتے تھے، وہ جو واقعہ میں نے عرض کیا، حضرت نے فرمایا دیکھو جماعت پناہ پیدا مت کرو، امت پناہ پیدا کرو، جماعت پناہ پیدا مت کرو، امت پناہ پیدا کرو۔ ہمارے اس وقت المیہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں جماعت پناہ ہے، ہمارے یہاں مدرسہ پناہ ہے، یہ سارے جو حد بندی ہم نے قائم کر رکھی ہیں سب کو توڑ دینا چاہیے۔ تو اقبال کا شعر ہے کہ بتانے رنگ و بو کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، بتانے رنگ و بو کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، نہ تو باقی رہے رانی، نہ ایرانی، نہ افغانی، یہ ساری سرحدیں ختم کر، دین کا اصل ہے اور یہی مقصد ہے سب کا۔ پھر کہے کا اختلاف اور کہے کا جھگڑا، نہیں جھگڑا کیوں ہے؟ جھگڑا اس لیے ہے کہ اخلاص نہیں، جب اخلاص ہوگا جھگڑا کہاں سے کھڑا ہوگا، اور جھگڑا اس لیے ہے کہ اخلاق نہیں۔ یہ دو بنیادیں ہیں، اس پر ہمیں محنت کرنی، اپنے اندر ان چیزوں کو پیدا کرنے کے لیے ایسے اللہ والوں کے پاس بیٹھنا، ان سے سیکھنا، یہ ہماری ذمہ داری۔ اور انشاءاللہ جب یہ مزاج بنے گا تو ہمارے گھروں سے خوشبو پھوٹے گی، غیروں تک بھی جائے گی۔ لیکن یا بھائیوں، میں کہتا ہوں پانی کیونکہ سب سے زیادہ اونچا ہو گیا، تو تھوڑا آگے بڑھ کر بھی ہمیں محنت کرنے کی ضرورت ہے، انفرادی زندگی کو بہتر بنا کر تھوڑے سے اجتماعی کام بھی کرنے، تاکہ ایک نمونہ لوگوں کے سامنے جائے، غیر سمجھیں کہ مسلمان کیا ہے، اسلامی کو کیا سکھاتا ہے۔ اس کے لیے بہت سارے کام ہیں جو میرے خیال میں ہمارے بھائی جنید نے بتایا ہوں گے، بھائی ہاسپٹل وزٹ ہوتی ہے، مریضوں کی عیادت، کتنے بڑے ثواب کا کام۔ حدیث میں آتا ہے کہ مریض کے آدمی عیادت کے لیے جاتا ہے، دریائے رحمت میں غوطہ لگاتا ہے،
اللہ کی رحمت کے دریا میں غوطہ لگاتا ہے، معمولی کام. اور یہ شرط تو نہیں لگائی گئی کہ مسلمان کیا جائے تو دریائے رحمت میں غوطہ لگائے گا اور کسی غیر کو دیکھنے جائے گا تو دریائے رحمت میں غوطہ نہیں لگائے گا، ایسی کوئی شرط نہیں. آپ کسی بھی عیادت کرنے جائیں، اس کے نمونہ ہمارے سامنے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک یہودی بچے کو دیکھنے کے لیے تشریف لے گئے، اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے، اور یہ نمونہ ہمارے لیے. یہودی سب سے بڑھ کر دشمن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اور مسلمانوں کے سب سے بڑھ کر دشمن کون ہو، لیکن آپ اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے، اللہ نے اس کو ہدایت عطا فرما دی. تو ظاہر ہے آپ عیادت کے لیے تشریف لے جائیں تو کیا ہو، لیکن نمونہ ہمارے سامنے آیا کہ غیر بھی بیمار ہے آپ اس کی عیادت کے لیے جائیں گے، اسلام کی ایک بہتر تصویر اس کے سامنے جائے گی. اسلام کے چہرے کو ہم نے جو اپنے طرز عمل سے داغدار کیا ہے وہ دھبے انشاءاللہ صاف ہوں گے. کہیں پر بیچارے غریب ہیں، ضرورت مند ہیں، علاج کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں، آپ نے کوئی میڈیکل کیمپ لگا دیا، فری علاج کی تدبیر کر دی ان کے لیے، ایسی کوئی ضرورت آپ نے پوری کر دی، کبھی اسٹیشن پر ضرورت مندوں میں کچھ کھانا وانا تقسیم کر دیا، دسیوں کام ہو سکتے ہیں. یہ کام وہ نہیں ہے جو کوئی منظر مل اللہ ہوں، کوئی بھی آپ کام ایسا کریں جس سے لوگوں کو ایک رہنمائی ملے، لوگ سمجھیں کہ مسلمانوں کا طرز عمل کیا ہے، ان کا طرز فکر کیا ہے. آج کے حالات میں اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اگر انشاءاللہ ہم اس کی طرح توجہ کریں گے تو اس کے نتائج ہمارے سامنے آئیں گے. اور الحمدللہ جہاں اس طرح کے کام ہو رہے ہیں، بڑے سخت سے سخت ذہن رکھنے والے، انتہائی زہر جن کے ذہنوں میں ہیں، اللہ کا شکر ہے ان کے ذہن بدلتے ہوئے دیکھے گئے. ہمارے یہاں لکھنؤ میں بلرام پور ہاسپٹل ہے، بڑا پرانا ہاسپٹل انگریزوں کے زمانے کا، الحمدللہ 1.5 سال سے 2 سال سے ندوے کے طلبہ ہمارے وہاں جاتے ہیں عیادت کرنے، ہر ہفتے جاتے ہیں. الحمدللہ وہاں کا ڈائریکٹر جو بالکل RSS مائنڈیڈ تھا اور بہت ہی خطرناک ذہن رکھنے والا، آج حالت یہ ہو گئی، وہ خود کہنے لگا ہمارے ایک کارکن سے کہ ہم نے تو اب یہ سوچا ہے کہ RSS سے استعفیٰ دے دیں اور پیامی اسلامی جوائن کر لیں. تو ہم نے کہا نہیں، RSS سے استعفیٰ نہ دو، ہمیں تو ہر جگہ پیغام پہنچانا ہے، آپ کے ذریعے سے ہم پیغام پہنچائیں گے. اور الحمدللہ اس کے ذریعے سے بہت سے واقعات سامنے آئے، بہت اچھا رسپانس ملا. حیرت ہوتی ہے کہ ایسا سخت ذہن رکھنے والے، کڑوا ذہن رکھنے والے لوگ کس طرح بدل سکتے ہیں. بہت واقعات ہیں اس کے، ہمارے ولی جنید بیٹھے ہیں اورنگ آباد کے، ان کیا ہے دہی لاکھ میں ایسا ہوا تھا کہ شیو سینا کا ممبر اسمبلی کا بیٹا یا کچھ ایسا ذمہ دار آدمی آیا، پتہ چلا کہ وہ بہت فسادات میں آگے آ گیا تھا، پیش تھا. دہی لاکھ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اہم 10-12-20-25 لوگوں کو بلاتے ہیں، اہم لوگ، ان کو کھانا وانا کھلاتے ہیں اور ان کے سامنے کام کا کچھ تعارف کراتے ہیں، پھر ان سے کچھ تاثرات سنتے ہیں کہ بھائی آپ کی کیا رائے. خیر وہ آ گیا، لوگوں نے ہم سے کان میں کہا کہ اس شرط پر آیا ہے کہ اس کا تعارف بھی نہ کرایا جائے اور یہ کچھ گفتگو بھی نہیں کرے گا، صرف دیکھنے آیا کہ آپ لوگ کیا کرتے ہیں. کوئی بات نہیں، اب بات ہو گئی سب، اب اس کا ہم چہرہ پڑھتے رہے، تعارف تو خود ہی ہو گیا، بڑا آدمی تھا، سب نے دیکھا سمجھ لیا سنا آیا. ہم نے آخر میں اس کے کاندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ بھائی سب نے 2-2 منٹ بات کی، آپ بھی کچھ کہیں. تو عجیب بات، ہم نے اس کا چہرہ سے اندازہ کر لیا تھا کہ چہرے کا رنگ بدل رہا ہے، بس وہ کھڑا ہوا کہنے کا کہ میں نے پہلی مرتبہ ایسا پروگرام اٹینڈ کیا ہے. میں کیا کہوں، ایک بات کہتا ہوں، جب تک زندہ رہوں گا آپ کے کام میں آپ کے ساتھ شریک. الحمدللہ یہ جانتے ہیں بیٹھے ہوئے ہیں کہ پیام انسانیت کی میٹنگ بھی آج اس کے گھر میں ہو رہی، اور خالص ہندوؤں کے جو کاریجز ہیں ہمیں وہاں پروگرام کرنا ہوتا ہے، تو انہوں نے بتایا کہ وہ جا کر اجازت دلواتا ہے کہ یہ بہت اچھا کام ہو رہا ہے، ان کو تو داخل ہونا ہے، یہ کام ہونا ہے. تو میں نے دیکھا کہ سب سے سب ذہن رکھنے والے کیسا پسیف تھے. یہ دعوت کا راستہ ہے. بعض مرتبہ آپ کا ایک اخلاق کا تھوڑا سا بعض مرتبہ کام ہوتا ہے، اللہ نے جانے کتنوں کی ہدایت کا ذریعہ اس کو بنایا، دل بدل گئے لوگوں کے. ابھی رائبریلی کا واقعہ ہمارے سامنے آیا تھا، میں کئی جگہ سنایا، قریب کا واقعہ 2-3 مہینے پہلے کا. ایک مرتبہ وہیں تکیے پہ بیٹھے تھے خانقاہ، تو رات میں عشاء بعد ایک صاحب آئے شہر کے، ایک صاحب کو لائے، فلاں صاحب نے نام ہندو کا لیا اور کہا ملنا چاہتے ہیں. اب ہم کچھ بتایا نہیں کیوں آئے ہیں، کیوں ملنا چاہتے ہیں، ہم نے بغل میں بٹھا لی. کچھ ایسی اخلاقی باتیں ہم کرتے رہے، ایک دم ہم نے دیکھا اس کی آنکھوں میں کچھ آنسو سے ہیں، تو ہمیں اندازہ ہوا پریشان. ہم نے ساتھیوں سے ہم نے کہا تم لوگ جاؤ ایسا بات کریں، سب چلے. ہم نے کہا بھی کیا بات ہے، کچھ پریشانی؟ عجیب جملہ اس نے کہا کہ مسلمان بہت اچھے ہوتے ہیں. ہم نے کہا الحمدللہ اچھے بھی ہوتے ہیں اور بعض برے بھی ہوتے ہیں، ہر مذہب میں اچھے برے سب ہوتے ہیں. کہہ رہے ہیں مسلمان زیادہ اچھے ہوتے ہیں. ہم نے کہا اچھا، بہت خوشی ہوئی ہمیں سن کے. کہا نہیں میں اپنے آپ کو قصہ سنا دیتا ہوں. کیا ہوا کہ میں ابھی کل آیا، پتہ نہیں کہاں سے بتایا، بھول گیا، مہاراشٹر گجرات کہیں سے آیا، اور اتفاق سے کہنے میرے پاس پیسے نہیں تھے، اور میں کپڑے کی کاروبار کرتا ہوں اور میں پڑھا لکھا نوجوان ہوں، لیکن پریشانی ہے تو میں کپڑا وپڑا بیچ کے اپنا کام چلاتا ہوں. پیسے نہیں تھے تو میں نے اپنے دوستوں سے کہا کہ مجھے 300 روپئے دے دو، میں کھانا کھا لوں اور واپس کر دوں گا، مگر مجھے کسی ہندو نے پیسے نہیں دیے.
मैंने देखा एक मुसलमान की कपड़े की दुकान है, मैं गया, मैंने उनसे कहा कि कपड़े रख लीजिए, 300 रुपये दे दिए, मैं भूखा हूँ, खाना खा लूँगा, कल कपड़े ले लूँगा, पैसे दे दूँगा। उन्होंने कहा कि मियाँ क्या बात करते हो, 300 रुपये क्या बात करो, पैसे ले जाओ, पैसे हो देना, न देना न देना, ये कपड़े भी ले जाओ, हमें ज़रूरत नहीं, और तुम तो मेहमान हो, हमारे शहर में आए हो, हमारे ऊपर जिम्मेदारी है, मेहमान की खातिर हमें करनी चाहिए। तो मुझ पर चोट लगी कि हिंदू दोस्त था उसने नहीं दिया, एक अजनबी हमें पैसे दे रहा। तो कहना मैं सोच के निकला कि अभी मुसलमान की दुकान पर खाना खाऊंगा। तो एक दाढ़ी वाले टोपी वाले मुझे नज़र आए, होटल बैठे थे, मैं गया, मैंने उनसे कहा कि मैं खाना खाना चाहता हूँ, नववारिद हूँ, 300 रुपये लिए हैं, तो जो अच्छा, मैं भूखा नौजवान हूँ, अच्छा खाना चाहता हूँ। कहा बहुत अच्छा बेटू, खूब खाना वाना खिलाया। कहा जब पैसे देने के लिए चला तो कह रहे पैसे आप क्या दे रहे हैं, आप तो मेहमान हैं हमारे, नववारिद हैं, पैसे ले जाइए, आपके काम आएंगे। कहा मेरे दिल पर ऐसी चोट लगी कि ऐसे मुसलमान होते हैं, हम तो कुछ और समझते। कहा हमारे अंदर हसासियत बहुत है, गैरत बहुत। तो कहने लगा हमें क्या किया, नज़र बचा कर हम चले गए, उसके बर्तन धोने लगे कि कुछ तो उसका हो जाए, बदल हो जाए। उसने वो सीसी कैमरे लगे थे कहीं से देख लिया, एकदम आकर हाथ पकड़ के उठा दिया कि तुम क्या कर रहे हो, तुम मेहमान हो, हमें तुमने खाना खिलाकर हमें बड़ी खुशी हासिल हो रही है, और तुम यहाँ ये बर्तन धो रही, तुम्हारा काम है। हमने बहुत कहा, नहीं माना, बस जब दुकान से निकला मैं तय करके आया, अब तो मैं इस्लाम को स्वीकार कर लूँगा, और मैं आपके पास इसीलिए आया हूँ कि आप कलमा पढ़ा दीजिए। इतनी हमें खुशी हुई, इसलिए खुशी हुई कि माशाल्लाह, हम ये कहते थे अक्सर कि इस्लाम तो कुरान मजीद से फैलता है, सीरत से फैलता है, मुसलमानों के किरदार से नहीं फैलता, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि ऐसे किरदार मौजूद हैं। ज़रूरत इस बात की है कि हम इन बातों को आगे बढ़ाने की कोशिश करें, और मैं आपसे साफ कहता हूँ, कितने सख्त से सख्त जहन रखने वाले हों, ये सब इंसान। हमारे हजरत फरमाते थे इंसानियत मरी नहीं है, इंसानियत सो गई, उसको जगाने की ज़रूरत है, बेदार करने की ज़रूरत है। उसके लिए अगर ये हम काम करेंगे इंशाअल्लाह, और फिर जो लिटरेचर हज़रत मौलाना की तकरीरें हैं जिसमें इंसानियत को ललकारा गया है, वो चीज़ें उनके सामने रखेंगे, इंशाअल्लाह यहाँ के हालात बदल सकते हैं। इस वक्त की बड़ी ज़रूरत है, और इसी ज़रूरत के पेश नज़र ये हाज़िर हुई है। मैं लंबी बात कहना नहीं चाहता, वो बातें आपके सामने तस्वीर से मेरे ख्याल में आ गई होंगी। बस ये दरख्वास्त आप हज़रात से है कि अपने अपने इलाकों में, अपने अपने हलकों में, जहाँ तक हो सके, अव्वल तो वो पहली मेहनत जो मैंने अर्ज़ की, इख़लास पैदा करना, अखलाक अपने बुलंद करना, ये सबसे पहली बुनियाद, और फिर इंशाअल्लाह हमें इस्लाम की तस्वीर को अपने तर्ज अमल से, अपने किरदार से साफ करना, जो दाग धब्बे हैं उन दाग धब्बों को धोना, ये इंशाअल्लाह हमने तय कर लिया। अल्लाह तबारक व तआला इस मुल्क की शायद तकदीर बदल दे। अल्लाह के यहाँ सब फैसले होते हैं ऊपर से, हम जरा करके दिखाएं। अल्लाह का अजीब मामला है, अल्लाह ताला मेहनत पर देता है, अल्लाह ताला मेहनत पर देता है, मेहनत सही नियत के साथ हो अल्लाह देता है। अल्लैसा लिल्इंसान इल्ला मा सआ, बंदा जिसके लिए कोशिश करता है अल्लाह उसको दे देता है। वरना सायहू सौफ़ युरा, उसकी मेहनत ज़रूर रंग लाती है, और फिर मरने के बाद सुमा युजाहुल जजाल औफा, वहाँ तो भर भर कर मिलेगा। ये सारी मेहनतें इंशाल्लाह दुनिया में भी रंग लाएंगी, और इंशाल्लाह मरने के बाद जो अल्लाह के बदला है उसका तो कोई हद व नहायत नहीं। अल्लाह ताला हम सब को इसकी तौफीक अता फरमाए, अल्लाह जमा होने को कबूल फरमाए। अपनी इनफरादी तौर पर भी हमें इंशाल्लाह ये बात तय करनी है, और इज्तमाही तौर पर भी इंशाल्लाह हमें ये मेहनत करनी है, इसके नताज हमारे सामने आएंगे। हज़रत मौलवी साहब का वाक़ा आखिर में मैं सुना दूँ, अक्सर मैं सुनाता हूँ। हज़रत अब्दुल्ला कापोदरवी रहमतुल्लाह अलैह, गुजरात के बड़े आलिम थे, आवाज़ जानते हैं, उनका भी इंतकाल हुआ, देवबंद के फारिगीन हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों में, उनसे ख़ुद मैंने ये वाक़ा सुना। चलें कि बहुत पुरानी बात है, मैं नौजवान था, अभी उनके 85-87 साल में इंतकाल हुआ, ये नौजवान था मैं, हज़रत शेख के यहाँ सहारनपुर में गया था, तो हज़रत मौलवी तशरीफ़ लाए हुए, उनके साथ हम लोग लखनऊ वापस हो रहे थे। इत्तेफाक से हज़रत के साथ और कोई नहीं था, मैं था और हज़रत, एक एक कंपाउंड में हम लोग थे, 4 सीटों वाला कंपाउंड था, उसमें 2 हिंदू नौजवान थे और पढ़े लिखे थे, उसमें एक असम्बली के मेम्बर थे। बातें बड़ी अच्छी अच्छी हो रही थी, हज़रत इंसानियत की बातें कर रहे हैं, अखलाक। सोने का वक्त हुआ तो बगल से एक बूढ़ी खातून आई, जिसके शायद तिलक भी लगा हुआ था, हिंदू थी, आकर कहने लगी कि मेरी सीट ऊपर की है और नीचे तो दोनों जो हैं वो सीनियर सिटीज़न है, मैं उसे रिक्वेस्ट नहीं कर सकती, आप ऐसे कोई अगर मुझे नीचे की सीट दे दे तो हमारा काम हो जाए। वो दोनों हिंदू नौजवान बैठे थे, मगर लगता था सांप सुन गया, कोई बोले ही नहीं। वो मायूस होकर बेचारी जाने लगी, तो हज़रत मौलाना का, बहन फिक्र न करो, ये मेरी नीचे की सीट, ये तुम ले लो। हज़रत मौलाना उस वक्त 50 साल के रहे होंगे, अब तो होते थे 107-108 साल की उम्र, 50 साल के रहे होंगे। उस वक्त हज़रत को आँख उनकी ऐसी कमज़ोर हो गई थी कि नज़र नहीं आता था, और इत्तेफाक से पाँव में गाउट की तकलीफ थी, नकरस की। तो मैं अब्दुल्ला साहब को अजीब लगा कि हज़रत ने कैसे पेशकश कर दी, इसलिए कि एक ही सीट नीचे की थी हज़रत की, मैं अब्दुल्ला साहब के ऊपर की थी, वो तो हो नहीं सकता था कि उनकी सीट दे देते।
तो उसको ताज्जुब हुआ खातून को कि एक बूढ़ा दाढ़ी टोपी वाला शेरवानी भी हम पहनते थे वो हमें अपनी सीट दे रहा है, दोनों हिंदू बैठे। तो उसके अंदर एक अजीब तासुर सा हुआ। उसके लिए मैं जो बात सुनाने के लिए आपको वाक़ सुना रहा हूँ, अब्दुल्ला साहब ने कहा, मैंने हजरत से कहा, हजरत आपने क्या गलत किया, सीट दे दिया आपने, आप क्या करेंगे, आप ऊपर चढ़ नहीं सकते और आप क्या रात भर बैठ के रात गुजारेंगे। तो हजरत ने फरमाया, मौली अब्दुल्ला, इस्लाम का निज़ाम अखलाक पेश करने का मौका बार बार नहीं मिलता, कभी अगर ऐसा मौका हाथ आए तो छोड़ना नहीं चाहिए, तकलीफ गवारा करते, ये बात हमारे लिए सबक की। बस अगर हम सब ये तय कर लें इंशाअल्लाह, इनफरादी तौर पर पैगाम जाएगा और इज्तिमाई मेहनत इंशाअल्लाह अगर होगी तो उससे हालात बदलेंगे। बस अल्लाह हम सब को तौफीक अता फरमाए, आज की इस हाज़िरी को अल्लाह कबूल फरमाए, हम सब के लिए इसको खैर का ज़रिया बनाए। वआखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आप दुआ फरमाए।